Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 15. बच्चों हम सूरह अनफाल पढ़ रहे थे, आयत नंबर 34 से 44 तक है ये चैप्टर आपका, जिसमें हम आयत नंबर 42 तक तकरीबन पढ़ चुके हैं। इन्नल्लाह लसमीउन अलीम तक, और बेशक अल्लाह ताला सुनता और जानता है। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था, जिसमें प्रीवियसली ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की जिस तरह से अल्लाह ताला ने हिमायत की, और अल्लाह ताला को ग़ज़वा बदर में बेसिकली मुसलमानों के लिए हक को साबित करना जो है मकसूद था। जैसे हमने यहाँ आयत में पढ़ा, लियक़दी अल्लाहु अमरन काना मफ़ूला, कि अल्लाह ताला को जो काम करना मंजूर था वो होके रहने वाला था। तो इन आयत के साथ ही अब आगे जो शुरू हो रहा है आयत 43, इसमें भी अल्लाह ताला के इनाम और एहसान का जिक्र है। मोजज़ाती एक एहसान है कि अल्लाह ने किस तरह से और एक और मदद नाजिल की थी मुसलमानों पर। वो शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ जब यूरी का हुमुल्लाहु, यूरी का वही एक एक पार्ट को अलग करके देखें तो इस एक लफ्ज के जो है वो जुमले की सूरत में ट्रांसलेशन होगी। या वो के लिए रा या है, अरा होता है देखना दिखाना। यूरी का उसने दिखाया, का आपको, हुम उन्हें, जब उसने तुम्हें दिखाया उन्हें, और उसने किसने, यहाँ पर अल्लाह आगे लिखा हुआ है, अल्लाह ने उनको तुम्हें दिखाया। ठीक है, उनको यानी वो लोग जो हैं वो तुम्हें नजर आए, मुराद ये है। फी में मनामिका, मनाम कहते हैं ख्वाब को, और का आपके, आपके मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में अल्लाह ने उन्हें तुम्हें दिखाया, यानी उन लोगों को, किनको, काफिरों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में दिखाया। कैसे दिखाया? कलीला, कलील कहते हैं थोड़ा, कम। क्या हुआ कि जब अल्लाह ने आपके ख्वाब में उन लोगों को थोड़ा करके दिखाया, यानी कि कुफार का जो लश्कर है उनको कम तादाद में दिखाया। वाह और लो अगर, अरा का हुम, अरा होता है दिखाना, का आपको, हुम उन्हें, और अगर आपको उन्हें दिखाता, यानी अगर आपको वो लोग नजर आते, कसीरन ज्यादा तादाद में, अगर वो उन लोगों को ज्यादा करके दिखाता, लफशिलतुम तो तुम हिम्मत हार जाते। यहाँ लफ्ज लिखा हुआ है जी छोड़ देते, जी छोड़ देना मतलब होता है हिम्मत हार जाना। लफशिलतुम तो तुम हिम्मत हार जाते। वला तनाजातुम, वा और तनाजा, तनाजा उर्दू में भी लफ्ज यूज होता है, अक्सर आपने पढ़ा होगा। तनाजा कहते हैं झगड़े को, इस तरह से तनाजा झगड़े को। तनाजातुम तुम झगड़ने लगते। ठीक है। वलौ और अगर, अराकहुम आपको दिखाता उन्हें, कसीरन ज्यादा तादाद में, यानी काफिरों की तादाद ज्यादा करके आपको दिखाता, लफशिलतुम तो तुम हिम्मत हार जाते। वला तनाजातुम और आपस में झगड़ने लगते, फिल अम्र उस काम में। कौन से काम में? वो जो अल्लाह को करना मंजूर था। पीछे हमने आयत पढ़ी थी ना कि अल्लाह को जो काम करना मंजूर था वो कर ही डाले। और अल्लाह को क्या करना मंजूर था? सच को सच और झूठ को झूठ करना था। अल्लाह ने अब हक को वाजे करना था। ठीक है, तो जो काम दरपेश था उसमें तुम झगड़ने लगते। वला किन्नल्लाह, वा और लाकिन लेकिन, अल्लाह, अल्लाह ने सल्लम बचा लिया। अब बचा लिया किसको? तुम्हें बचा लिया। ये देखें ब्रैकेट में लिखा हुआ है, तुम्हें इससे, मतलब यहाँ पे ये अरबी में लफ्ज नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए बामुहावरा यहाँ लिखे गए हैं, इसलिए ब्रैकेट में है। वला किन्नल्लाह और लेकिन अल्लाह ने सल्लम बचा लिया, मतलब तुम्हें बचा लिया। किस चीज से बचा लिया? इस कम हिम्मती से और झगड़े से। और अल्लाह ने क्या किया कि ख्वाब में काफिरों की तादाद को कम करके दिखाया। समझ आ गई ये बात आपको? जब आप लफ्ज वैसे पढ़ेंगे तो आपको लगेगा डिफरेंट कि उनको आपको दिखाया, लेकिन जब आप पूरी डिटेल पढ़ लेंगे तो आपको ये लफ्ज समझ आएगी। इज
یریکہم اللہ، جب اللہ نے تمہیں دکھایا، فی منامکا تمہارے خواب میں، قلیلاً کم کر کے، تھوڑا کر کے، ولو اراکہم اور اگر انہیں دکھاتا، کثیراً زیادہ تعداد میں، لفشلتم تو تم ہمت ہار جاتے، ولا تنازعتم اور جھگڑنے لگتے، فی الامر اس کام میں، کس کام میں؟ جو تمہیں کرنا منظور تھا، جو اللہ کو کرنا منظور تھا، جو کام درپیش تھا، یہ بریکٹ میں لکھا ہوا ہے درپیش تھا، ٹھیک ہے، جو کام تھا اس میں جھگڑنے لگتے، ولاکن اللہ سلم لیکن اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا، انہو بے شک وہ، علیم جانتا ہے، بذات الصدور، صدور سینوں کو کہتے ہیں، دل کو صدور سینہ، ذات کسی بھی شخص کا، نفس کو، ذات کو کہتے ہیں، بذات الصدور سینوں کی باتوں کو، یہاں پہ وہ مراد ہے، یعنی جو کچھ دلوں میں ہے، جو نیتیں ہیں، جو سوچ ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کو جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ انسان کی سوچ اور فطرت کیا ہے۔ جب انسان کسی بڑے لشکر کو، بڑی فوج کو دیکھتا ہے تو اس کے اندر کم ہمتی آ جاتی ہے، اس سے یہ مراد ہے۔ انہو علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تعالیٰ سینوں کی باتوں سے واقف ہے، جانتا ہے۔ وَإِذْ اور جب، یُریکُمُوہُم، یُری دکھایا اس نے، کمو تم لوگوں کو، ہم انہیں، اب وہ پیچھے جو لفظ تھا وہ ایک شخص یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب کی بات ہو رہی ہے، خواب میں دکھایا، اور اب جب سامنا ہوا تب کی بات ہو رہی ہے۔ وَإِذْ اور جب، یُریکُمُوہُم انہیں تمہیں دکھایا، اِذِ التقیتم اِذ جب، تقیتم تمہارا سامنا ہوا، ملاقات ہوئی، آمنے سامنے ہوئے، یعنی جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے، ادھر سے ابو جہل کا لشکر سامنے آ گیا اور ادھر سے مسلمانوں کا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج صحابہ کرام کے ساتھ سامنے آ گئے مقابلہ کرنے۔ جب آپس میں سامنا ہوا تو اللہ نے تمہیں دکھایا، کیسے؟ فی میں اعینکم، آیون عین کی جمع ہے، عین آنکھ کو کہتے ہیں، آنکھ، اعینکم تمہاری آنکھ میں، تمہاری آنکھوں میں، جب لشکر سامنے کھڑا ہوا تو اس وقت بھی، پچھلی جو آیت ہے وہ خواب میں دکھانے کے بارے میں کہ خواب میں بھی کم کر کے دکھائے، اور اب جب لشکر آمنے سامنے ہوئے وہاں پر بھی اللہ نے اس طرح سے کر دیا جیسے آنکھوں پہ پردہ ڈالنا ہوتا ہے نا، اس طرح سے تمہاری آنکھوں میں دکھایا، قلیلاً تھوڑا کر کے، یعنی جب فوجیں آمنے سامنے ہوئی اس وقت بھی اللہ تعالیٰ نے کافروں کی تعداد تھوڑی کر کے دکھائی۔ وَيُقَلِّلُكُمْ اور تمہیں کم کر دیا، فی اعینہم ان کی آنکھوں میں، یعنی دوسری طرف بھی جو کفار کا لشکر تھا، ابو جہل کا لشکر تھا، وہ جب سامنے کھڑے ہوئے اور انہوں نے سامنے مسلمانوں کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج دیکھی تو ان کو بھی آپ مسلمانوں کی فوج بہت تھوڑی نظر آئی، ٹھیک ہے، تو یہ اللہ کا ایک احسان تھا، ایک عمل تھا۔ مسلمانوں کو تعداد کم دکھائی دی، کیوں؟ کیونکہ وہ بڑے لشکر کو دیکھ کر گھبرا نہ جائیں، خوف زدہ نہ ہو جائیں، اور ان لوگوں کی نظروں میں مسلمانوں کی تعداد کم کر دی تاکہ وہ اس چیز کو بہت لائٹلی لیں، خوفزدہ نہ ہوں اپنے آپ سے، اور یہ کہ وہ جب تھوڑے سے لوگوں کو دیکھیں گے تو ان کے اندر ویسی ایک چیز ہوگی کہ ہم تو ان کو چند لمحوں میں ختم کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکدی اللہ، دوبارہ وہی آیت ریپیٹ ہو رہی ہے، یہ اللہ نے کیوں کیا؟ لیکدی اللہ، تاکہ اللہ تعالیٰ کو جو کرنا منظور ہے، امرن جو کام، کانا مفعولا وہ ہو کر رہنے والا تھا، وہ اسے کر ڈالے، اللہ کو جو کام کرنا منظور تھا اسے کر ہی ڈالے۔ وَإِلَى اللَّهِ اور اللہ ہی کی طرف، ترجع رجوع ہے، الامور امور امر کی جمع ہے، امر کہتے ہیں کام کو، امور تمام کام، سارے کے سارے کام، سب کاموں کا رجوع اللہ ہی کی طرف سے ہے، یعنی ہر کام جو ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اللہ کے اذن سے ہوتا ہے، اور جو کام وہ کرنا چاہتا ہے اسے کر ہی ڈالتا ہے۔ کلیئر ہوگی آیت آپ کو؟ تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے، اگر ایک بار سمجھ جائیں گے تو آپ کو آسانی سے اس کا ترجمہ سمجھ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اتنا کافی ہے، پھر بھی سمجھ نہیں آئے گی تو ریگولر کلاسز میں ریپیٹ کر دوں گی آپ کو۔ میننگز دیکھ لیں، مدد گزر چکی، یوم الفرقان فیصلے کے دن، العدوۃ الدنیا وادی کے اس جانب و کنارے، العدوۃ القصویٰ اس جانب اس کنارے، الرکبو قافلہ، لفشلتم تم ضرور ہمت ہار جاتے، نامردی دکھاتے۔ اب یہاں دونوں لفظ الگ ہیں، اور جب اوپر لکھا ہوا ہے لفشلتم کا میننگ
تو جی چھوڑ دیتے. تینوں کا ایک ہی مطلب ہے. جی چھوڑ دینا، ہمت ہار جانا، نامردی دکھانا. سارا کیا ہے؟ ہمت ہار جانا. یقلل کم کر کے دکھاتا ہے، تھوڑا کر کے. یہاں پہ دکھاتا نہیں آئے گا، یقلل وہ کم کرتا ہے تھوڑا کر کے. ارا ہوتا ہے دکھانا، یہ ارا لکھا ہے نا، ارا دکھانا. ارا کا ہوں، انہیں تمہیں دکھایا. ٹھیک ہے، یہ اپنے میننگز کاپی میں لکھنے ہیں اور یاد کرنے ہیں اور ترجمہ تیار کرنا ہے. ریمیننگ ایکسرسائز نیکسٹ لیسن میں. اللہ حافظ.